اس وقت میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر موجود ہوں. جہاں تک نظر جاتی ہے آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی آپ کے متاثرین ہیں 2021 بحالی کمیٹی کے وہ یہاں پر موجود ہے, اور خواتین کی بھی خاص کر یہاں پر ایک بڑی تعداد آج جو ہے دیکھنے میں نظر آ رہی ہے. یہاں پر دیکھ لیں کہ یہاں پر جو ہیں تمام سولیشن اور دیگر جو ملازمین ہیں یہاں پر ایک بڑی تعداد جو ہے آج یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر موجود ہے.